السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الطائم الشاكر بمنزلة الصائم الصابر، رواه الترمذي. ابھی آپ کے سامنے سنن ترمذی کی ایک چھوٹی سی روایت پڑھی گئی ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: الطاعم الشاکر، کھا کر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے والا، یعنی کھانا کھایا اور کھا کر کے اللہ کا شکر ادا کیا. بے منزلت الصائم الصابر، ایسا شخص روزہ رکھنے والے اور صبر کرنے والے کے مقام پر ہے، درجے پر ہے، یعنی اللہ کی دی ہوئی روزی سے اس نے کھانا کھایا اور اللہ کی نعمت پر اس نے شکر ادا کیا، شکر گزار بندہ بن گیا. کیا فضیلت ہے! ایک طرف یہ کھانا کھا رہا ہے اور شکر ادا کر رہا ہے، اس کا یہ مقام ہے کہ وہ کھانا کھا کر کے روزہ رکھنے والے کے درجے پر ہے، صبر کرنے والے کے مقام پر ہے. یعنی ایک آدمی دن بھر روزہ رکھا ہے، ایک آدمی کھانے پینے سے دور رہا ہے، صبر کر رہا ہے، اور ایک طرف آدمی کھا کر کے اللہ تعالیٰ کی روزی کا شکر ادا کر رہا ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ شکر گزار آدمی، کھانے کے بعد اللہ کا شکر ادا کرنے والا شخص روزے دار کے مقام پر ہے، روزے دار کے درجے پر ہے. اس حدیث میں شکر کی فضیلت بیان کی گئی ہے کہ شکر کی عبادت کتنی بڑی عبادت ہے، کہ آدمی کھا رہا ہے، شکر ادا کر رہا ہے، تو یہ روزہ رکھنے والے کے درجے پر ہے. یعنی آدمی روز کھائے، روز شکر ادا کرے، اس کا کیا مقام ہے کہ اس کو روزے دار میں شمار کیا جائے گا. لئن شکرتم لازیدنکم، اللہ رب العالمین کی دی ہوئی نعمتوں پر شکر بجا لانا، یہ گویا کی نعمت میں روزی میں اضافہ کرنا. اللہ تعالیٰ کہتا ہے اگر تم شکر ادا کرو گے تو ہم تمہیں اور نوازیں گے، اور دیں گے، مزید نعمت دیں گے، مزید روزی دیں گے. تو شکر بجا لانا ایک بہت بڑی عبادت ہے. شکر کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی روزی ہم استعمال کر رہے ہیں، اللہ کی دی ہوئی نعمت ہم کھا رہے ہیں، تو اس کا ہم صحیح استعمال کریں، اس کو اسراف اور فضول خرچی میں نہ لگائیں، اللہ رب العالمین کی نعمت کی قدر کریں، کھانے کی اور دانے کی ناقدری نہ کریں، اور کھا کر کے اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کریں، یہ شکر ہے. ایک حدیث میں جو صحیح مسلم کی روایت ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں: ان اللہ لیرضى عن العبد ان یأکل الاکل فیحمده علیہا فیحمده علیہا او یشرب الشرب فیحمده علیہا، کہ اللہ تبارک و تعالی ایسے بندے سے خوش ہوتا ہے، ایسے بندے سے راضی ہوتا ہے جب بندہ ایک لقمہ کھاتا ہے، کھانا کھاتا ہے، اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کر رہا ہے، کھانا کھا رہا ہے، کھا رہا ہے، اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کر رہا ہے، اور پانی پی رہا ہے، اور پانی پی کر کے اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کر رہا ہے، الحمدللہ کہہ رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ ایسے بندے سے راضی ہوتا ہے. اور جامع ترمذی کی ایک روایت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جو حسن روایت ہے، کہ جو شخص کھانے کے بعد یہ دعا پڑھے: الحمدللہ الذی اطعمنی ھذا ورزقنیہ من غیر حول منی ولا قوة، کھانے کے بعد کی یہ دعا ہے، جو شخص اس دعا کو پڑھے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے. یہ دعا ہے اور یہ دعا کی فضیلت ہے.
جو کھانے کے بعد یہ دعا پڑھے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرماتے ہیں کہ اس کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. یہ چھوٹی چھوٹی نیکیاں جو ہم جن کو ہم نظر انداز کر دیتے ہیں, جن کو ہم اپنی زندگی میں نہیں لاتے ہیں اور کوشش نہیں کرتے ہیں, ورنہ حقیقت میں یہ ایسی چھوٹی چھوٹی نیکیاں ہیں جو انسان کو بڑی نیکی اور بڑا اجر و ثواب عطا کرتی ہیں. کام تو ہلکا ہے, کھانا کھائے اللہ کا شکر ادا کی, چھوٹی نیکی, چھوٹا عمل, اس میں کوئی محنت اور کوئی مشقت نہیں, اللہ کا شکر ادا کیے, کیا ثواب ہے. گویا کہ ہم نے پورا دن روزہ رکھا ہے, گویا کہ ہم نے پورا دن ہم نے صبر کیا, کھانا نہیں کھایا, کھانا پینا چھوڑ دیا, روزہ رکھا ہے. کتنی مشقت والی عبادت ہے روزہ رکھنا, لیکن آدمی کھانے کے بعد اللہ کا شکر ادا کرے, اللہ کی نعمت کی قدر کرے, اس کا احسان مانے اور دعا پڑھے, تو اللہ تعالیٰ گناہوں کو مٹا دیتا ہے, اللہ تعالیٰ راضی ہو جاتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو روزے جیسا ثواب عطا کرتا ہے. تو یہ چھوٹی چھوٹی نیکیاں ہیں جو ہماری زندگی میں آہستہ آہستہ چھوٹتی چلی جا رہی ہیں. ہماری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم ان کو معمولی نہ سمجھیں, اس پر عمل کریں, دعاؤں کا اہتمام کریں, اپنی اولاد کی تربیت کریں, ان کو دعا سکھائیں اور اللہ تعالیٰ کا شکر گزار بندہ بنانے کی کوشش کریں, شکر گزار بن جائیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی قدر کریں, شکر ادا کریں, اور یہ تربیت اپنے بچوں کو بھی کریں کہ شکر بجا لاؤ. دیکھو اللہ تعالیٰ نے ہمیں کتنا نوازا ہے, پہلے کی زندگی کیسی تھی, آج کی زندگی کیسی ہے. اتنی مہنگائی کے بعد, اتنی مہنگائی کے باوجود بھی ہم پہلے کے مقابلے میں 100 گنا اچھا کھا رہے ہیں, پہلے کے بالمقابل اچھی کنڈیشن میں ہے, اچھی حالت میں ہے, اچھا لباس ہے, اچھا مکان ہے, اچھا گھر ہے, اچھی گاڑی ہے, اچھے راستے ہیں, اچھی سہولت ہے. تو ہماری اور آپ کی ذمہ داری زیادہ بڑھ جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کا زیادہ شکر بجا لائے. جس قدر ہم شکر ادا کریں گے اللہ تعالیٰ اس کو اتنا ہی نوازے گا. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو, آپ سب کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو شکر گزار بندہ بنائے. آمین یا رب العالمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه الغفور الرحیم, وصلی اللہ علی نبینا محمد وسلم تسلیما کثیرا. السلام علیکم.